السلام علیکم ورحمۃ اللہ. واٹ از مدرار کاؤنسلنگ پینل؟ مدرار کاؤنسلنگ پینل کیا ہے؟ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ اپنے مسئلے ہمارے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں. آپ کی اسٹوڈنٹ لائف ہے, آپ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ اپنی ایجوکیشن کو کس فیلڈ میں پرسیو کرنا ہے, یا پھر کریئر کے حوالے سے مسئلے ہیں, آپ ڈیسیجن نہیں لے پا رہے کہ جاب زیادہ بہتر ہے میرے لیے یا فیملی بزنس ہے, یا پھر لمیٹڈ ریسورسز ہیں ان میں کون سا بزنس اسٹارٹ کیا جا سکتا ہے, یا پھر میرج ایشوز ہیں, فیملی ایشوز ہیں, سیپریٹ سسٹم ہے, جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, یا پھر پیرنٹنگ کے حوالے سے اکثر لوگ آج کل سوال کرتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ گیجٹس کے ایڈکٹ ہو چکے ہیں, تو کس طریقے سے اپنے بچوں کو سیکیور کرنا ہے, یا آپ کو اگر کوئی لگتا ہے کوئی روحانی مسئلہ ہے وہ بھی آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں. اور بحیثیت مسلمان ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کائنات کی سب سے بڑی ہستی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں لوگ آتے تھے ان کے پاس اور ان سے اپنے مسئلے انڈیویجولی ڈسکس کرتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سولوشن پرووائڈ کرتے تھے, چاہے وہ اولاد اپنے ماں باپ کے بارے میں سوال کرے, یا ماں باپ اپنی اولاد کے بارے میں کریں, یا ہسبینڈ وائف کے مسئلے ہوں. سو بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ نے ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہے, آپ نے ایک اپوائنٹمنٹ لینا ہے, اور ہم سے آپ نے اپنا مسئلہ ڈسکس کرنا ہے. جزاک اللہ خیر.